أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا حيا على الصلاة حيا حيا على الفلاح حيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
اللهم بارك عليك. گزشتہ خطبے میں میں نے آپ کے سامنے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے چند باتیں کہی تھیں اور آپ کی توجہ اس طرف دلائی تھی کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کیوں کی جائے اور تفصیلی گفتگو آپ کے سامنے آئی. آج انشاءاللہ مبارک تعالی اسی موضوع کو تھوڑا سا بدل کر کے, یعنی ایک شق محبت رسول تو رہے گا لیکن محبت رسول کے ساتھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جو محبت تھی اس کو آپ کے سامنے انشاءاللہ مبارک تعالی اس 30-35 منٹ کے وقت میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا. اس لیے کہ اگر صرف یہ بتلا دیا جائے کہ محبت رسول ضروری ہے اور اس میں صحابہ کرام کا تذکرہ نہ کیا جائے تو اس موضوع کا حق ادا ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ ہمارے لیے معیار اور پیمانہ جو ہے وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین ہے. جب تک ہم یہ نہیں جانیں گے کہ آپ کی محبت یا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کس طرح محبت کرتے تھے تب تک ہمیں آپ سے کس طرح محبت کرنی ہے اس کا اندازہ ہو نہیں سکتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایمان کا اسی طریقے سے رشد و ہدایت کا معیار قرار دیا ہے. اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا, اگر واقعی میں ایمان والے بننا چاہتے ہو تو ایسا ایمان لے کر کے آؤ جیسا کہ صحابہ کرام ایمان لائے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ جب تک ہم ان کی بات نہیں جانیں گے کہ آپ صحابہ کرام سے محبت یا صحابہ کرام آپ سے محبت کس طرح کرتے تھے تب تک ہمارے لیے ممکن ہی نہیں ہے اس موضوع کے تحت یا آپ سے محبت کا صحیح اور طریقہ جان پائے. آج کے خطبے میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اسی موضوع کو موضوع سخن بنانا چاہوں گا. اب جب بات یہ ہے آ چکی ہے کہ صحابہ کرام سے محبت یا صحابہ کرام کی محبت اللہ کے رسول سے کیسی تھی تو اس سلسلے میں سب سے پہلے میں معجم الاوسط طبرانی کی ایک روایت آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جس کے رابعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی اور ہم سب کی ماں ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے. عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت جاء رجل للنبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ انک لا احب الی من نفسی واحب الی واحب الی وانک لاحب الی من اهلی واحب الی من ولدی وانی لاکون فی البیت فأذكرك فما أصبر حتى آتيك فأنظر إليك وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة فعرفت مع النبيين رفعت مع النبيين وأني إذا دخلت الجنة خشيت أن لا أراك. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم حتى نزل ابراهيم عليه الصلاه والسلام بهذه الايه ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. یہ پوری کی پوری حدیث طبرانی کے اندر موجود ہے اور اس کی راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے اور یہ حدیث بات صحیح ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا یا ایک صحابی تھے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول میں آپ سے اپنی جان سے زیادہ محبت کرتا ہوں, میں آپ سے اپنی بیوی سے زیادہ محبت کرتا ہوں, میں آپ سے اپنی اولاد سے زیادہ محبت کرتا ہوں اور جب میں گھر پہ ہوتا ہوں مجھے آپ کی یاد آتی ہے تو میں صبر نہیں کر پاتا, آپ کے پاس چلا آتا ہوں یہاں تک کہ آپ کو دیکھ لیتا ہوں تو میرے دل کو سکون مل جاتا ہے, لیکن جب میں اپنی موت کو
ختم النبیین آپ کو اللہ رب العالمین اس کیٹیگری اس درجے میں رکھ دے گا لے جا کر کے جہاں انبیاء کرام کی جو جگہ ہے, انبیاء کرام کی جو جگہ مقرر ہوئی ہے, یعنی آپ جنت کے سب سے بلند درجے میں ہوں گے. اور اگر میں لگ بائی چانس جنت میں داخل ہو بھی گیا, خشیت ہو تو میں اس بات سے خوف کھاتا ہوں, اس بات سے ڈرتا ہوں اللہ ارادا کہ میں آپ کو دیکھ نہیں پاؤں گا. اللہ کے رسول کے سامنے بیان کر رہے ہیں کہ میں آپ سے اتنی محبت کرتا ہوں, دنیا کے اندر تو آپ کو میں دیکھ لے رہا ہوں, جب دل کرتا ہے تو گھر سے دوڑ دوڑ چلا آتا ہوں, آپ کو دیکھ لیتا ہوں, لیکن موت کے بعد جب مجھے جنت کی بات یاد آتی ہے, آخرت کی بات یاد آتی ہے, اگر میں جنت پہ چلا بھی گیا تو آپ کو کیسے دیکھ پاؤں گا. آپ تو نبی ہیں, اللہ رب العالمین نے آپ کو بدن درجہ عطا کیا ہے, یا آپ کو جنت الفردوس کے اندر رہیں گے یا مقام محمود پہ پہنچ جائیں گے, تو اس وقت میں آپ کو کیسے دیکھ پاؤں گا, مجھے اس بات کا خوف ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب ہوں گے بیٹھے ہوتے چپ تھا, آپ خاموش ہیں, یہاں تک کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آیت کریمہ نازل لے کر کے نازل ہوئے. اللہ رب العالمین نے فرمایا اس صحابی کے اس سوال پر کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں جنت کے اندر, تو اللہ رب العالمین نے فرمایا ومن یطع اللہ ورسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. کہ جو شخص اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرے تو ایسا آدمی ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جس پر اللہ رب العالمین نے جن پر انعام کیا ہے اکرام کیا ہے, اور وہ لوگ کون ہیں, نبی ہیں, صدیقین ہیں, شہداء ہیں, صالحین ہیں. آگے فرمایا گیا وحسن اولئک رفیقا, اور کتنے بہترین ساتھی ہیں, یعنی اس صحابی کے سوال تھے, اس صحابی کے سوال کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن حکیم کی آیت کریمہ کو اتار دی اور طریقہ بتا دیا, راستہ بتلا دیا, منحص بتلا دیا, تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اللہ کی اطاعت کر کے دنیا کے اندر آؤ تو قیامت کے دن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہوگا. اس آیت یا اس حدیث پاک کو اور آیت کریمہ کو سامنے رکھ کر کے اب اپنے معاشرے کا آپ جائزہ لے لیجیے. محبت کے دعوے دار تو بہت ہیں, زبانی جھگڑا خرچ تو بہت ہے, زبانی دعوے دار تو بہت ہیں. پہلے تو لوگ کہتے تھے کہ معاشرے کے اوپر بنظر غائب نظر نظر ڈالی جائے, اب تو میں کہتا ہوں کہ سرسری طور پر اگر نظر ڈالی جائے تو ہم اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ آج جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کے مخالفت میں اپنا دن رات گزار رہے ہیں. نماز ہم نہیں پڑھ رہے ہیں, زکات ہم صحیح سے نہیں نکال رہے ہیں, روزہ ہم خلوص نیت کے ساتھ نہیں رکھ رہے ہیں, کھانا کس طرح کھانا ہے اپنی مرضی سے کھا رہے ہیں, چلنا کس طرح ہے اپنی مرضی سے چل رہے ہیں, سونا کس طرح ہے اپنی مرضی سے چل رہے ہیں, چہرے پر داڑھی ہونی چاہیے کہ نہیں ہے, ہر ایک ایک چیز میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہے ہیں. اب آپ سمجھیے کہ اتنی مخالفت کرنے کے بعد کہا جائے, وہاں تو صحابہ کرام یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول ہم تو آپ کو یہاں دیکھ لیتے ہیں, آپ سے اتنی محبت ہے کہ آپ کو دیکھے بغیر چارہ ہی نہیں ہوتا ہے, بے چین ہو جاتا ہے دل, اور جب بے چینی پڑ جاتی ہے تو دوڑا دوڑا آ جاتا ہے, آپ کو دیکھ لیتے ہیں تو سکون مل جاتا ہے, لیکن موت کے بعد کا کیا منظر ہوگا, موت کے بعد کا کیا حال ہوگا. جب آپ جنت پہ چلے جائیں گے, اگر ہم جنت میں پہنچ بھی گئے تو بڑی مشکل ہے وہاں کہ آپ کو دیکھ پائیں, تو اللہ رب العالمین نے عرش سے یہ آیت کریمہ حضرت جبرائیل کے ہاتھ بھیجی اور کہا کہ جاؤ بتاؤ کہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے, ایک طریقہ متعین کر دیا, ایک منحص متعین کر دیا, ایک راستہ بتلا دیا, اس پر چل کر کے آؤ گے تو تمہارا بھی حشر انبیاء کے ساتھ ہوگا اور انہیں کے ساتھ رہو گے. بتائیے محبت رسول کے دعوے دار کتنے ہیں اور کون ہے جو ان کا حق ادا کرنے والا ہے. آج محبت رسول کا حق اسی وقت ادا ہو سکتا ہے جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کی جائے. اس لیے کہ وہ عربی کا شاعر بڑی اچھی بات کی اس نے, کہتا ہے تعصی الہ وانت تظہر حبہ, کہ تم اللہ رب العالمین سے محبت کے دعوے دار ہو, اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو لیکن اس کی نافرمانی کرتے ہو. ھذا لعمرک فی القیاس مدیون, تیری زندگی کی قسم یہ تو بڑی نامعقول بات ہے, تم اس سے محبت کے دعوے دار ہو لیکن اس کی نافرمانی کرتے ہو, ایسے کیسے محبت ہے.
لو كان حبك صادقا لا تعته. اگر تیری محبت سچی ہوتی تو تو اس کی اطاعت کرتا. کیوں؟ ان المحب لمن يحب مطيع. اس لیے کہ آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کا فرما بردار ہوا کرتا ہے. اور اچھی بات پیش ہے کہ آدمی محبت رسول کے لیے ضروری کہ آپ کے نقش قدم پر چلا جائے, اطاعت رسول مکمل طور پر کی جائے. اور آپ کو ایک بات بتا دوں کہ محبت رسول کے لیے یا ایمان کے کامل ہونے کے لیے محبت رسول ضروری ہے, اور جنت میں داخلے کے لیے اطاعت رسول ضروری ہے. محبت سے کام نہیں ہو سکتا. محبت کا دعویٰ تو بہت زیادہ ہے, زبانی دعویٰ تو ہم نے کر دیا, اگر اطاعت نہیں تو جنت کے اندر گھس نہیں سکتے, دھکے مار کے بھگا دی جاؤ. تو ایمان کے کمال کے لیے محبت رسول ضروری ہے, اور جنت میں داخلے کے لیے اطاعت رسول ضروری ہے. شاید نے بڑی اچھی بات کہی, کہتا ہے محبت سے جو خالی ہو وہ دل دل ہو نہیں سکتا, بشر انسان کہلانے کے قابل ہو نہیں سکتا. ہزاروں طاعت بیکار, سجدے رائے کا حمید, بلا حب نبی ایمان کامل ہو نہیں سکتا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کی انتہا یا محبت صرف آپ سے زبانی کے طور ایمان مکمل نہیں ہو سکتا ہے. آپ سے محبت کے جو تقاضے ہیں ان پر پورا 100% کھرا اترنا پڑے گا, اس کے بعد ایمان مکمل ہوگا, اور ایمان ہی ہم کو جنت میں لے کر جائے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا, تم جنت کے اندر داخل ہو ہی نہیں سکتے جب تک ایمان والے نہ ہو جاؤ. اور ایمان والے کب ہوں گے؟ ولا تؤمنوا حتى تحابوا, اور ایمان والے اس وقت تو ہو ہی نہیں سکتے جب تک آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگے. تو جب آپس میں ایک دوسرے سے محبت کو ایمان کا معیار اور ایمان کا پیمانہ قرار دیا گیا ہے, تو سوچیے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہم کو کہاں لے کر دیا ہے. صرف زبانی دعویٰ کر لینا کہ ہم عاشق رسول ہیں فلا ہیں, اور دنیا بھر کے خرافات کر لینا عشق رسول اور عاشق رسول کے نام پر, یہ میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں یہ محبت رسول نہیں ہے. اب اس کا انجام کیا ہوگا یہ کرنے والے جانے, اور اللہ رب العالمین جانے ان کو کہاں پہنچائے گا. اس لیے کہ محبت کا تقاضا ہے کہ آپ کی بھرپور اتباع کی جائے زندگی کے ہر گوشے میں, چاہے اس کا تعلق عبادات سے ہو, چاہے معاملات سے ہو, چاہے معاشرت سے ہو, چاہے سماجیات سے ہو, ہر گوشے میں ہر فیلڈ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھرپور اتباع. ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ اس موضوع پر آئندہ آنے والے خطبے بات ہوگی اطاعت رسول کے اوپر. آج میرا موضوع محبت رسول ہے. تو صحابہ کرام کا حال تھا کہ آپ نے دیکھا کہ زندگی میں آپ سے محبت, اور مرنے کے بعد آپ کے ساتھ ہونے کی طلب. اور یہ صرف زبانی بات نہیں کہ ورنہ اللہ رب العالمین آیت کریمہ نازل نہ کرتا, ان کے دل کی آواز تھی کہ آج تو آپ کے ساتھ ہوں, کل آپ کے ساتھ رہوں گا نہیں رہوں گا, بڑا خدشہ اس بارے میں, بڑا خوف ہے. تو اللہ رب العالمین کی تائید میں آیت کریمہ نازل کرتی. یہ محبت کے رسول ہے در حقیقت. یہ صحابہ کرام جو اللہ تعالی علیہم اجمعین کا طریقہ ہے محبت کا. اور آگے چلیے, بخاری شریف کی روایت, جنگ حنین کا موقع ہے اور مقابلے میں کون ہے؟ قبیلہ حوازن اور بنو غطفان کے لوگ ہیں. مکہ فتح ہو چکا ہے, بہت سارے نو مسلم نوجوان لشکر اسلامی میں داخل ہیں, جنگ کے لیے نکل پڑے. اب یہاں رک کر کے ایک بات یہ جان لیں کہ اگر آدمی دن بھر محنت کرتا ہے, اور محنت کرنے کے بعد اس کو جب مزدوری ملنے کا ٹائم ہو, اب مالک اس مزدوری کو اٹھا کر کے کسی دوسرے کو دے دے, حالانکہ جس کا حق اس کو نہیں ملا, اس کو کیسے لگے؟ ظاہر سی بات ہے برا لگے گا ہر آدمی. بھائی 24 گھنٹہ اللہ کو بھول کر کے ہم دنیا کمانے میں لگے ہوئے ہیں, اور جب نتیجہ آیا تو پھل ملنے والا ہے تو کسی اور کو مل جائے, تو ایسا کیسے چلنے والا ہے؟ ہر انسان اس کو ناپسند کرے گا. کچھ صحابہ کرام انصار مدینہ کے لوگوں کو بھی بڑی ناگوار بات گزری. جنگ حنین کا موقع ہے, میں نے بتایا کہ لشکر اسلامی میں نوجوان مسلم نوجوان جو بھی اسلام کے اندر داخل ہوئے تھے, ایمان ان کے دل کے اندر بیٹھا نہیں تھا صحیح سے. ان میں سے کسی نے کہا کہ ارے آج تو ہماری تعداد بہت زیادہ ہے, آج ہماری تعداد بہت زیادہ ہے, 10,000 کے قریب تھے, آج ہم کو کون ہرائے گا؟ اللہ رب العالمین کو تکبر بالکل پسند نہیں ہے.
ملا دیں گے, تعداد چاہے جتنی ہو, اگر حق والے تھوڑے ہیں تو اللہ رب العالمین حق کو ہی غالب کرتا ہے. آپ جنگ بدر کے اندر دیکھ لیجیے, ایسی طریقے سے قرآن حکیم اٹھا کر کے دیکھیے, جگہ جگہ پر اللہ رب العالمین نے فرمایا قلیلا ما تذکرون قلیلا ما تؤمنون قلیلا ما یشکرون قلیل من عبادی الشکور, شکر کرنے والے تھوڑے ہیں, ایمان والے تھوڑے ہیں, یعنی حق والے ہمیشہ تھوڑے رہے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ اللہ کے رسول اس جنگ کے اندر شریک تھے اور اللہ کو اپنے نبی کو غالب کرنا ہی تھا, لیکن بظاہر اللہ رب العالمین کے بات پسند نہیں ہے اور قبیلہ حواسی اور بنی قحطان کے پہلے ہی وار میں مسلمان کے اندر بدر ہو گئی. ابھی آئے تھے تو انہوں نے تیر اندازی شروع کر دی اور پورا میدان جنگ انتشار پکا ہو گیا میدان جنگ کے اندر اور سب ادھر ادھر بھاگنے لگ گئے. لیکن جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حال کیا تھا, حضرت برہ بن عازب فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا اللہ کے رسول سفید خچر پر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے ہاتھ میں تلوار ہے. آپ کہہ رہے ہیں ان النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, میں سچا نبی ہوں, جھوٹا نبی نہیں ہوں, میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں, یعنی میں بہادر ہوں, لڑنے والا نہیں ہوں اور نردے کے اندر دشمنوں کو گھسے چلے جا رہے ہیں. یہ اللہ کے رسول کی بہادری تھی. تو اللہ رب العالمین نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو اس جنگ میں فتح مبین نصیب فرمائی. فتح ہو جانے کے بعد اور معاملہ یہ تھا کہ قبیلہ حواسین کے لوگ اپنے ساتھ اپنے بچے, اپنی بیویاں اور اپنے مویشی بھیڑ بکرے سب لے کر کے آئے تھے اور کہا کہ ایسا ہے کہ ان کو اس لیے لے جا رہے ہیں تاکہ ان کو دیکھ کر کے ہم جوش میں آ جائیں اور جوش و جذبے کے ساتھ لڑائی کریں اور مسلمانوں کو شکست دے دیں. لیکن اللہ رب العالمین کو کچھ اور ہی منظور تھا, یہ تمام چیزیں لے کر کے آئے اور تمام چیزوں کے ساتھ گرفتار ہو گئے. بہت زیادہ مال غنیمت ہاتھ میں لگا تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مال غنیمت تقسیم کرنے لگے والے غنیمت تو اس میں سے انصار صحابہ کو کچھ نہیں دیا, مدینہ والوں کو کچھ نہیں دیا, تمام کا تمام اٹھا کر کے وہ جو نوجوان مسلم اسلام کے اندر داخل ہوئے ان کو دے دیا. تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے اتنا ساتھ دیا, اپنی جان جوکم میں ڈال کر کے فتح لی اور فتح پائی, اب اس کے بعد ان کو کچھ دیا نہیں جا رہا ہے تو ان کو برا تو لگ رہا ہی تھا. بظاہر انہوں نے کہہ دیا کہ ہماری تلواروں سے بھی خون ٹپک رہا ہے اور مصیبت کے وقت ہم کو یاد کیا جاتا ہے اور غنیمت دینے کی باری آئی تو ان کو دے دیا گیا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پہنچ گئی, آپ نے ان کو بلایا, کہا کہ کیا تم نے ایسی بات کہی ہے؟ حضرت انس کہتے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولتے تھے, اور جھوٹ بولتے تھے کیسے؟ اگر جھوٹ بول دیتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہی کے ذریعے کو باخبر کر دیتے اللہ کے رسول کو, یا آپ کی محبت اس قدر تھی, آپ سے محبت اس قدر کرتے تھے کہ سوچا گوارا ہی نہیں کہ آپ سے جھوٹ بولا جائے. کہا کہ اللہ کے رسول بات ایسی کہ ہمارے کچھ نوجوانوں نے اس بات کہا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں ان کو صرف اس وجہ سے گرا ہوں کہ اس لیے کہ وہ بھی نئے نئے ایمان لائے ہیں, ان کے تعریف قلب کے لیے, دل جوئی کے لیے اور تسکین قلب کے لیے ان کو میں دے رہا ہوں, ورنہ اور کوئی مقصد نہیں ہے, تاکہ اسلام کے تعلق سے ان کا نظریہ بدل جائے اور ان کے دل کے اندر ایمان اور مضبوط ہو جائے. تو انصاری صاحب خاموش ہو گئے, انہوں نے راضی مرضا اس بات کو تسلیم کر لیا, باقی ٹھیک ہے اللہ کے رسول کے فیصلے کے آگے اپنا سر تسلیم خم کر دیا. پھر اللہ کے رسول نے ان کو مستقبل فرمایا کہ اولا کر دوں نا, کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو؟ الناس بالغنائم الى بيوتهم, کہ لوگ مال دولت اپنے گھر لے کر کے لوٹے, وترجعون برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى بيوتكم, اور تم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے اپنے گھر لوٹو. لو سلکت الانصار وادیا او شعبا لسلکت وادیا الانصار او شعبهم, کہ اگر انصار کسی گھاٹی یا کسی راستے میں چل رہے ہو اور کوئی دوسری جماعت کسی اور جگہ چل رہی ہو تو میں انصار کے ساتھ چلنا پسند کروں گا. اس واقعے کو سامنے رکھیے, دیکھیے کہ آدمی نے پوری جان جوکم میں ڈال کر کے, انصار مدینہ نے پوری جان جوکم میں ڈال کر کے فتح حاصل کی, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لڑتے رہے آخر تک, وہ شہید بھی ہوئے, لیکن جب آخر میں دینے کی باری آئی تو ان کو دے دیا. بظاہر تو انہوں کو برا لگا لیکن آخر میں اللہ کے رسول کے فیصلے پر اپنا سر تسلیم خم کر دیا اور اللہ کے رسول کی بات مان گئے. یہ کس وجہ سے تھا؟ اللہ کے رسول کی محبت ہی تو تھی, ورنہ آج کون کس کے لیے یا کون اپنا مال کسی کو دے دیتا ہے؟
سل الله رب العالمين فرمایا فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. تم مومن اس وقت تک ہو ہی نہیں سکتے حتى يحكموك فيما شجر بينهم جتنا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فیصلہ کر دے اور تم اس فیصلے سے اپنے دل کے اندر تنگی محسوس کرو حیرت محسوس کرو. اگر ایسا ہے تو تمہارا ایمان مکمل نہیں ہے. انصار مدینہ کو وقتی طور پر برا لگا لیکن اس کے بعد اللہ کے رسول نے وجہ بیان فرمائی تو خوشی خوشی اپنا بال ان کو دینے کے لیے تیار ہو گئے. تو کیا وجہ تھی کہ اپنی جان میں جوکم میں ڈال کر کے اپنی جان کو داؤ پر لگا کر کے حاصل کیا امال خوشی خوشی دوسروں کو دے دیا. کوئی ہے ایسا کرنے والا؟ آج اگر ایسا کوئی آدمی کماتا ہے کوئی دوسرا ہاتھ بھی ڈال دے تو آدمی چل رہا ہوتا ہے مرنے کے لیے. سگا بھائی اپنے بھائی کا لے کر کے داغ کر کے بیٹھا ہوا ہے. یہاں تو جان جوکم میں ڈالنے کے بعد جو ملا خوشی خوشی اللہ کے رسول کے قول کے مطابق اللہ کے رسول کے فرمان کے آگے سر تسلیم خم کر دیا کہ ہم کو اللہ کے رسول کی محبت پیاری ہے یہ مال پیارا نہیں ہے. تو یہ صحابہ کرام کا عمل تھا اور آپ نے کر کے بھی دکھلا دیا. محبت رسول اس کا معنی اور مفہوم بہت وسیع ہے اور بہت ساری مثالیں کتب احادیث کے اندر صحابہ کرام کے تعلق سے آپ کو مل جائیں گی. بہت ساری مثالیں آپ کو مل جائیں گی اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تعریف قرآن حکیم کے اندر فرمائی. فرمایا والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر الیہم ولا یجدون فی صدورهم حاجة مما اوتوا ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصة ومن یوق شح نفسه فاولئک هم المفلحون. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایمان کو اپنا گھر بنا لیا. یحبون من هاجر الیہم ان کی طرف جو ہجرت کر کے آتے ہیں ان سے محبت کرتے ہیں. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ اور اپنے نفس پر ان کو ترجیح دیتے ہیں. اگر ان کو کسی چیز کی اشد ضرورت ہے بہت زیادہ ضرورت ان کو تھی اپنے نفس کو مار کر کے ان کو ترجیح دے دیتے ہیں ان کو وہ چیز دے دیتے ہیں. انصار مدینہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے اتنی محبت کرتے تھے مہاجرین سے. وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور جو شخص اپنے نفس کی بخیلی سے بچا لیا گیا فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ یہی کامیاب ہے. اس آیت کریمہ کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ یا اس کا شان نزول بیان کیا ہے. فرماتے ہیں ایک صحابی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے حضرت ابو ہریرہ حدیث کے راوی ہیں جبکہ دوسرے روایتوں کے اندر آتا ہے کہ خود ابو ہریرہ ہی تھے. کہا کہ اللہ کے رسول مجھے بھوک لگی میں بھوکا ہوں کئی دنوں سے کھانا نہیں کھایا مجھے کھانا کھلائیے. تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المؤمنین اپنی بیویوں کے گھر پتہ کروایا. جواب آتا ہے کہ پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اللہ اکبر. شہنشاہ تو جہاں تاجدار وہ تھا جس کے قدموں میں قیصر و کسرا کے خزانے پڑے ہوئے اس کے گھر میں پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہاں تو ہم لوگ فیوژن پلاننگ میں لگے ہوئے ہیں اتنا جوڑ کر کے رکھ لیا جائے کتنا بچا کر کے رکھ لیا جائے. بتایا پانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. سارے گھر میں پتہ کروایا پانی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ہوا حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول نے کہا کہ کون ہے جو میرے اس مہمان کی مہمان نوازی کرے اللہ رب العالمین اس کو برکت دے یا اس کو اسی طریقے سے دعائیہ الفاظ کہے آپ نے. تو حضرت ابو طلحہ انصاری کھڑے ہوئے کہا کہ اللہ کے رسول میں آپ کے مہمان کی مہمان نوازی کروں گا. اچھا محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ آپ سے متعلق یا آپ سے جو چیزیں جڑی ہوئی ہیں ان سے بھی محبت کیا جائے چاہے وہ جو چیز ہو یہاں تک کہ مہمان رسول ہو تو اس کو بھی اتنی عزت و تکریم دی جائے. اپنے گھر آئے اور حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ کچھ کھانے کے لیے ہے. کہا کہ اللہ کی قسم بس کھانا اتنا سا ہے کہ بچے کو مشکل کھا سکتے ہیں اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. بچوں نے کھایا بھی نہیں ہے ابھی. کہا کہ ایسا کرنا کہ میں نے تو اللہ کے رسول کو زبان دے دی ہے اور ان کے رسول کو اپنا ان کے مہمان کو اپنا مہمان بنانے والا ہوں. تو ایسا کرنا کہ اگر بچے کھانا مانگے تو ان کو بہلا بجلا کر کے سنا دینا اور جب مہمان رسول کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو چراغ ٹھیک کرنے کے بہانے سے بجھا دینا تاکہ ان کو یہ پتہ چل پائے کہ ہم آپ بھوکے ہیں اور ہم ان کھانا نہیں کھا رہے ہیں. لہٰذا ایسا ہی ہوا جب وہ آئے کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چراغ ٹھیک کرنے کے بارے سے ان کو بجھا دیا
اور ایسا ظاہر کرتے رہے کہ گویا کہ یہ دونوں بھی کھانا کھا رہے ہیں اور یہ بھی کھانا کھا رہے ہیں، حالانکہ وہ دونوں رات بھر بھوکے رہے۔ صبح جناب محمد رسول اللہ سے ملاقات ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد عجب اللہ او زحیک اللہ من فلانۃ او فلانۃ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو فلاں اور فلاں کا عمل دیکھ کر کے بڑی خوشی ہوئی یا اللہ رب العالمین کو ہنسی آ گئی۔ تو اللہ رب العالمین نے یہ آیت کریمہ ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصہ، کہ اپنے نفس پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، کھانے کی زیادہ ضرورت ان کو تھی لیکن اس کے بعد مہمان رسول کو لا کر ان کو کھلا دیا۔ ومن یوق شکر نفسہ، یہاں کہا جا رہا ہے کہ جو شخص اپنے نفس کی بخیلی سے بچ جائے اولئک هم المفلحون، تو ایسا آدمی کامیاب ہے۔ آج جوڑ جوڑ کو رکھا جاتا ہے فلاں کی شادی کرنی ہے، فلاں کی شادی کرنی ہے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، بیچ میں مر کے چلا گیا پتہ نہیں کیا، سب کا سب دھرا رہ گیا۔ اس آیت کریمہ پر ایک لطیفہ اور بہت ہی عبرت آموز اور نصیحت خیز لطیفہ ہے، لطیفہ ہے، اگر آپ غور کریں تو ایک دیہاتی آدمی، ایک دیہاتی آدمی مالدار آدمی تھا، اپنا مال غریبوں میں تقسیم کر رہا تھا، اس کے گھر کے آس پاس بڑا ہجوم لگا ہوا تھا، تو لوگوں نے کہا کہ بھائی یہ کیا ہوا مچا رکھی ہے، اتنا ہلا گلا شور شرابا کس لیے؟ تو اس دیہاتی نے کہا کہ بھائی معاملہ ایسا ہے کہ میں بڑا بخیل آدمی ہوں اور مال کی محبت میں میں غرق رہتا ہوں، لہذا میں نہیں چاہتا ہوں کہ میرا مال کوئی دوسرے لے جائے، اس لیے میں اپنے مال کو محفوظ کر رہا ہوں، اپنے مال کو سیو کر رہا ہوں۔ اور کہتا ہے کہ مجھے ہنسی آتی ہے ان لوگوں پر یا ان کی سخاوت پر مجھے تعجب ہوتا ہے جو زندگی بھر کماتے ہیں مر کے چلے جاتے ہیں دوسرا کو لے لیتا ہے۔ سوچیے کتنا نصیحت آمیز واقعہ یا لطیفہ سمجھ لیجیے اس کو آپ، کہ وہ اپنا مال غریبوں میں تقسیم کر رہا ہے اللہ رب العالمین کے پاس محفوظ کرنے کے لیے، اور کہہ رہا ہے میں بڑا بخیل آدمی ہوں، اپنا مال میں کسی کو دینا نہیں چاہتا، مال بڑی محنت سے کمایا ہے اس لیے میں سارا کا سارا لے کے جانا چاہتا ہوں۔ اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا آدمی کا مال وہی ہے جو کھا لیا، جو پہن لیا، جو پہن کے پرانا کر دیا، کھا کے ختم کر دیا، جو بقیہ بچا ہے وہ اس کے وارث کا مال ہے۔ تو یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا عمل تھا، یہ طریقہ تھا محبت رسول کا، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک چیز سے محبت کرتے تھے۔ اسی طریقے سے بہت سارے واقعات آپ کو کتب احادیث کے اندر مل جائیں گے محبت رسول کے تعلق سے، وقت بہت مختصر ہے، آئیے میں آپ کو محبت رسول کے جو کچھ فوائد ہیں جو احادیث نبویہ کے اندر بیان کیے گئے ہیں ان کو آپ کے سامنے بیان کر دوں، اس کے بعد انشاءاللہ دوبارہ بتا کے بعد ختم کرتا ہوں۔ محبت رسول کے فوائد بتائے گئے ہیں، سب سے پہلا فائدہ کیا بتایا گیا؟ سب سے پہلا فائدہ بتایا گیا کہ ایمان کی لذت آدمی کو محسوس ہوتی ہے دنیا کے اندر۔ آپ کو کبھی ایسا لگا کہ میں مومن ہوں یا دل سے آواز آئی، سر سے لے کر کے پاؤں تک گناہ میں ڈوبے ہوئے ہو یا ہم ڈوبے ہوئے ہیں، کبھی ہم کو ایسا محسوس ہوا کہ واقعی میں اللہ اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں یا ہم مومن ہیں؟ کبھی نہیں ہوا ہوگا، نماز بھی پڑھ رہے ہیں تو رسمی طور پر پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں چھوڑ دیا، چھوڑ دے دے پڑھنے لگ گئے، ایسا ہی ہو رہا ہے۔ بخاری شریف کی روایت ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ثلاث من کن وجد فیہ حلاوت، ثلاث من کن فیہ وجد حلاوت الایمان، کہ جس آدمی کے اندر، جس شخص کے اندر تین خصلتیں ہوں، تین عادتیں ہوں، تو وہ ایمان کی لذت کو، ایمان کے ذائقے کو، ایمان کی شیریں کو، مٹھاس کو پا لے گا۔ سب سے پہلی چیز کیا بتائی؟ ان یقول اللہ ورسوله احب الیہ مما سواهما، کہ اس کے نزدیک اللہ اس کے رسول دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ محبوب ہو۔ وَأَن يُحِبُّ الْمَرْءَ يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، آدمی کسی سے محبت کرے تو صرف اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے محبت کرے، اس کی خوشنودی کے لیے محبت کرے، کسی دنیاوی مقاصد اور دنیاوی فوائد کے لیے محبت نہ کرے بلکہ اللہ کی رضا اور اس کے راضی ہونے کے لیے، اس کی رضا کے لیے محبت کرے، تو آدمی کو ایمان کی لذت محسوس ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ، جس طرح آدمی آگ کے اندر یا جانا پسند کرتا نہیں پسند کرتا ہے، اسی طریقے سے کفر کے بعد آدمی یا ایمان لانے کے بعد آدمی کفر کی طرف لوٹنا پسند نہ کرے۔ تو ایسے تین آدمی ہیں جن کو ایمان کی لذت اور مٹھاس محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ پہلی چیز بتائی گئی محبت رسول اور اللہ اس کے رسول کی محبت سب سے زیادہ آدمی کے دل کے اندر ہو
تو محبت کی یا محبت رسول یا ایمان کی مٹھاس آپ میں پالے گا. یہ پہلا طریقہ بتایا گیا یا پہلا فائدہ بتایا گیا. دوسرا فائدہ بتایا گیا اللہ کے رسول نے فرمایا حضرت انس بن صدیق کے نامی ہے, کہتے ہیں ایک آدمی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں حاضر ہوا اور پوچھا اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی. جاء رجل یا سال النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الساعة, اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی, متى الساعة, قیامت کب آئے گی. تو اللہ کے رسول نے فرمایا وما اعددت لها, قیامت کے بارے میں پوچھ رہے ہو, تیاری کیا کر کے رکھی ہے. لا شيء الا اني احب الله ورسوله, کچھ نہیں لیکن میں اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں. باشا نے فرمایا انك مع من احببت, تو جس سے محبت کرتا ہے تیرا حشر اسی کے ساتھ ہوگا, تو اسی کے ساتھ ہوگا. اس حدیث کے راوی حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ جملہ سننے کے بعد انت مع من احببت, یعنی تو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ ہوگا, ہم کو اس چیز نے اتنا خوش کر دیا کہ اس سے پہلے اللہ کے رسول نے کسی بھی اور نے ہم کو اتنا خوش نہیں کیا تھا, کسی بھی حدیث نے ہم اتنا خوش نہیں ہوئے تھے. اللہ کے رسول کے فرمان سے اتنا خوش ہو گئے کہ تم جس سے محبت کرتے ہو اسی کے ساتھ رہتے ہو رہو گے. تو حضرت نے فرمایا انی احب اللہ ورسولا وابا بکر وعمر, میں اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں, ابو بکر سے محبت کرتا ہوں, عمر سے محبت کرتا ہوں, بے حبی یا ہوں ان سے محبت کرنے کی وجہ سے, اور میں سمجھتا ہوں وارجو ان اكون معهم بحبيا هم, میں امید کرتا ہوں کہ ان کے محبت کرنے کی وجہ سے میں ان کے ساتھ ہوں گا. والا ما عمل بمثل اعمالهم, اگر سب میرے اعمال ان کے جیسے نہیں ہیں, یعنی انہوں نے بڑے بڑے صحابی تھے, بڑے بڑے اعمال کیے, اگر سب میرے اعمال ان کے جیسے نہیں ہیں لیکن ان سے محبت کرنے کی وجہ سے میں ان کے ساتھ رہوں گا. یہ دوسرا فائدہ بتایا گیا محبت رسول کا اس حدیث کے اندر, کہ آپ سے تعلق رکھنے والے صحابہ کرام سے بھی محبت کی جائے. اسی طریقے سے تیسری چیز اللہ کے رسول نے فرمایا صحیح بخاری کے اندر علامہ دارش کو صحیح طرح دیا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا من صلی علیہ الصلاۃ من صلی علیہ واحدۃ, جس آدمی نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھی صلی اللہ علیہ عشر صلوات, تو اللہ تبارک و تعالی اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. وحتى عنہ عشر خطیات, اور 10 گناہ اس کے مٹا دیتا ہے. ورفع عشر درجات, اور 10 درجے اس کے بلند کر دیتا ہے. یہ محبت رسول کے فوائد ہیں جو احادیث نبویہ کے اندر بیان کیے گئے ہیں. لہذا ان تمام چیزوں کو سامنے ہوتے ہوئے اگر ہم اور ہمارے نزدیک سب سے زیادہ محبت اللہ اس کے رسول سے بڑھ کر کسی اور کی چیز کی ہو تو اللہ رب العالمین کا فرمان نہیں بولنا چاہیے بول انکار. یہ تمام چیزیں چاہے تمہارے باپ بیٹے, تمہارے شوہر بھائی, یا تجارت جس کا تم کو خوف ہوتا ہے, تمہارے گھر جس کو تم پسند کرتے ہو, تمام کی تمام چیزیں اگر تمہارے نزدیک اللہ اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہو جائے فتربص حتى يأتي الله بأمره, تو اللہ رب العالمین کا عذاب آنے کا انتظار کرو. واللہ لا يهدي القوم الفاسقين, اور اللہ رب العالمین گنہگاروں کو فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں محبت رسول ایسے ہی کرنے کی توفیق عطا فرما جیسا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم نہیں کرتے تھے, اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر کے ساتھ ہو. آمین. تقبل یا رب العالمین.